अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सेनेट में अपोजिशन लीडर के मामले पर पीपल्स पार्टी ने एक मर्तबा फिर पैंतरा बदल लिया है। राजा परवेज़ अशरफ जो पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, पीडीएम के वाइस प्रेसिडेंट भी हैं, साबिक वज़ीर आज़म भी हैं, उन्होंने जो कमिटमेंट की थी शाहिद खाकान अब्बासी की रहायशगाह पर कि अपोजिशन लीडर नून लीग को दिया जाएगा, ये पीडीएम की कमेटी में, और फिर राजा परवेज़ अशरफ ने खुद बयान जारी करके तस्लीम किया और मियां इफ्तिखार हुसैन ने भी बयान जारी किया था कि नून लीग को ये ओहदा देने का फ़ैसला हुआ है कमेटी में उसी दिन पे ही। उसके बाद आज फिर पीपल्स पार्टी ने, राजा परवेज़ अशरफ ने पैंतरा बदल लिया है। हामिद मीर के प्रोग्राम में राजा परवेज़ अशरफ को मैंने सुना खुद, और उसमें राजा परवेज़ अशरफ साहब बिल्कुल चेंज हो गए हैं। उसमें फिर डंडी मार गए हैं कि मैंने दूसरे दिन पर शाहिद खाकान अब्बासी को मना कर दिया था, लेकिन उस दिन मैं मुरुवत में, मतलब राजा परवेज़ अशरफ के पास मुझे जो लग रहा था उनके अंदाज़े बयां से कि उनके पास वो बात कोई बनाना चाह रहे थे, शायद बना नहीं सके। हामिद मीर के साथ जवाब क्या देना चाह रहे हैं, वो कभी कह रहे हैं कि जी मैं दब्बे लफ्ज़ों में एहतजाज, या एहतजाज ना भी कहें, इस तरह की बात कर रहे हैं। फिर कह रहे हैं कि जी मुरुवत में मैंने उनको दूसरे दिन फ़ोन किया कि मैं मुरुवत में बोल नहीं सका, बात नहीं कर सका। फिर कह रहे हैं कि मेरी समझे खामोशी का मतलब ये समझा गया शायद कि मैं राज़ी हो गया हूँ। लेकिन राजा परवेज़ अशरफ का बयान मैं आज आपके साथ शेयर करूँगा। 21 मार्च को राजा परवेज़ अशरफ का बयान पीपल्स पार्टी मीडिया सेंटर इस्लामाबाद से भी जारी हुआ है, बिलावल हाउस कराची से भी जारी हुआ है, जिसमें राजा परवेज़ अशरफ खुद एतराफ़ कर रही हैं, एडमिट कर रही हैं कि मैं एग्री करके आया था नून लीग के साथ ये अपोजिशन लीडर का ओहदा देने को। और फिर 9 मार्च को जिस दिन इजलास हुआ है इस कमेटी का, जो पीडीएम के सरबराही इजलास में बनाई गई थी शाहिद खाकान अब्बासी की सरबराही में, जिसके राजा परवेज़ अशरफ मेंबर थे, और उसका एक ही इजलास हुआ जो उसमें उसी दिन, इजलास के दिन जो फैसले हुए हैं, वो मियां इफ्तिखार जो तर्जुमान है, मियां इफ्तिखार हुसैन पीडीएम के और एएनपी के सेक्रेटरी जनरल हैं, उन्होंने बतौर तर्जुमान पीडीएम ये जारी किया है 9 तारीख को कि अपोजिशन लीडर का ओहदा नून लीग को देने का फ़ैसला किया गया है। ये अल्फाज हैं, मैं आपको मोबाइल में मेरे में पढ़े हैं महफूज, ये मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ कि पीपल्स पार्टी फिर एक कमिटमेंट तोड़ी है। वो कहते हैं ना कि एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ बोलने पड़ते हैं, तो ये कमिटमेंट तोड़ने वाले अमल को छुपाने के लिए अब नए झूठ, समझे गलत बयानी झूठ ही होता है, मैं झूठ ज़रा पार्लिमानी ज़ुबान में झूठ नहीं कहते, लेकिन गलत बयानी, या आपको इल्म नहीं है, लेकिन ये इसमें पीपल्स पार्टी डंडी मार रही है। इस मामले पर आज मैं कुछ हक़ाइक़ आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, मैं पीपल्स पार्टी का सीधी सी सच्ची बात यह है ईमानदारी की कि पीपल्स पार्टी के बहुत सारे फ़ैसलों का हामी रहा हूँ। मैंने अभी ये जो कमिटमेंट तोड़ी है पीपल्स पार्टी ने नून लीग के साथ, इससे पहले भी, यानी सेनेट इलेक्शन से पहले भी मैंने पीपल्स पार्टी के लिए ये वीलाग किए हैं कि भाई पीपल्स पार्टी के फ़ैसले अच्छे रहे हैं, मकबूल फ़ैसले रहे हैं। पीडीएम में भी ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने का फ़ैसला पीपल्स पार्टी ने कराया, उसमें कामयाबी हुई। सेनेट के इलेक्शन का में हिस्सा लेने का फ़ैसला पीपल्स पार्टी की तजवीज़ पर किया गया। पीडीएम तो बाइकाट कर रहा था, वो भी उसमें भी फ़ायदा हुआ, पीडीएम को भी हुआ, पीपल्स पार्टी को भी हुआ। लेकिन मैं जो तनकीद कर रहा हूँ, जो मैं ख़िलाफ़ हुआ हूँ, वो सिर्फ़ इन नुकात के ख़िलाफ़ हूँ, इन इक़दामात के ख़िलाफ़ हूँ जहाँ पे पीपल्स पार्टी डंडी मार रही है। डंडी मार रही है तो मैं तो हक़ाइक़ कुछ और होंगे। और पीपल्स पार्टी, देखें, कमिटमेंट तोड़ना और फिर कमिटमेंट तोड़ के उसको फिर मुकर ही जाना, ये तो अच्छा अमल नहीं मैं कहूँगा। अगर आप मुआहदे भूरबन तोड़ेंगे, तहरीरी मुआहदा तोड़ेंगे और कहेंगे कुरान की आयत या हदीस थोड़ी है जी, ये सियासी मुआहदा था, तो मैं इसको क्या कहूँगा, मैं इसकी तारीफ़ करूँगा?
चलो वो मुआहदे बुरबन पुरानी बात हो गई, पीडीएम बाद में बनाया, पीडीएम अभी बनाया, पीडीएम के बाद जो अगर कमिटमेंट तोड़ेंगे और फिर उसको आप उस कमिटमेंट को जस्टिफाई करने के लिए कुछ पहले दिफा कर रहे थे अलग तरीके से, अब फिर वो बिल्कुल मुकर ही जाएं कि मैं जी कमिटमेंट करके ही नहीं आया था, या खामोशी, नीम रजामंदी समझा गया, पता नहीं क्या। अब राजा परवेज़ अशरफ का मैं बयान आपको पढ़ के सुनाता हूँ, उसके बाद मियाँ इफ्तिखार का भी बयान पढ़ के सुनाऊंगा। ये जी 21 मार्च, ये तारीख लिखी हुई है 21 मार्च 2020 को पीपल्स पार्टी मीडिया सेंटर इस्लामाबाद से जारी हुआ है राजा परवेज़ अशरफ का बयान, और उस पीपल्स पार्टी के व्हाट्सएप ग्रुप में मौजूद है, अभी भी पड़ा है। जो बीट रिपोर्टर्स उस ग्रुप में हैं, मैं भी हूँ उसमें, वो देख सकते हैं 21 तारीख को ये बयान पड़ा है। यही बयान बिलावल हाउस के जो व्हाट्सएप ग्रुप है रिपोर्टर्स का, उसमें भी पड़ा हुआ है, उसमें मैं भी शामिल हूँ व्हाट्सएप ग्रुप में। तो आज भी वो पड़ा है यही बयान 21 तारीख का। इसमें लिख रहे हैं जी, साबिक वज़ीर आज़म और पीडीएम के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट राजा परवेज़ अशरफ ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ का मामला अपोजिशन जमातों के इत्तेहाद में खुश असलूबी और मुत्तफ़िक़ा तौर पर जमहूरी रिवायत के मुताबिक तय हो जाएगा। ये बयान तब दिया है जब नून लीग नहीं दे रही थी कमिटमेंट। नून लीग ने और बाकी जमातों ने कहा कि भाई आपने तो नून लीग को दे दिया है, तो आप क्यों कैसे ले सकते हैं, आप क्यों दे नून लीग। जब जरदारी साहब ने मौलाना को फ़ोन किया कि नवाज़ शरीफ से बात करें, ये उदा हमें दे दें, तो नहीं दे रहे थे पीडीएम वाले और नून लीग। तो उसके बाद जब खबरें शबरें ये वो बड़े हाईलाइट हुई चीज़ें, तो राजा परवेज़ अशरफ ने ये वजाहत की थी और उम्मीद की थी कि ये खुश असलूबी से हल हो जाएगा। जब इनसे इस बात पर तबसरा करने के लिए कहा गया कि पीएमएलएन ने सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ के लिए अपना उम्मीदवार नामज़द कर दिया है और पीडीएम की जमातों से अपने उम्मीदवार के लिए तौसीक चाहती है, तो इन्होंने कहा, राजा परवेज़ अशरफ ने, कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेनेट में 21 सेनेटर्स के साथ सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी है और पीपल्स पार्टी इस बात पर यकीन रखती है कि जमहूरी रिवायात के मुताबिक हिज़्ब इख्तिलाफ़ का ओहदा पीपल्स पार्टी को ही मिलना चाहिए। राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि पार्लिमान के दो अहम ओहदे यानी कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन के दोनों ओहदे पीएमएलएन के पास हैं। अब ये दुरुस्त और मुनासिब होगा कि पार्लिमान का तीसरा अहम ओहदा यानी सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ का कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ सबसे बड़ी पार्टी को देना चाहिए, न कि उस पार्टी को जिसके पास पार्लिमान के पहले ही दो ओहदे मौजूद हैं। इन्होंने कहा कि वो पीडीएम के सरबराही अब काम की चीज़ जो मैं नोट करा रहा हूँ राजा परवेज़ अशरफ की, इन्होंने कहा कि वो पीडीएम के सरबराही इजलास की उस कमेटी के मेंबर थे जिसमें सेनेट के चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ के ओहदों पर तजावीज़ दी गई थी। ये कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ का लिखा है राजा परवेज़ अशरफ की जानिब से पीपल्स पार्टी ने, मीडिया सेंटर ने। ज़ाहिर है राजा परवेज़ अशरफ की मंजूरी के बगैर तो नहीं जारी हुआ होगा ना, पीपल्स पार्टी की क़यादत की मंजूरी के बगैर जारी हुआ होगा। तो इसमें लिख रहे हैं कि मैं उस कमेटी का मेंबर था जो सरबराही इजलास ने बनाई थी और उसमें फ़ैसला होना था सेनेट के चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ के ओहदों पर तजावीज़ दी गई थी। वो इस बात पर तैयार हो गए थे, वो इस बात पर, यानी राजा परवेज़ अशरफ के लिए कह रहे हैं कि वो इस बात पर तैयार हो गए थे कि 3 बड़ी पार्टियों को 3 ओहदे दिए जाएं, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को चेयरमैन सेनेट के उम्मीदवार, जेयूआई को डिप्टी चेयरमैन के उम्मीदवार और पीएमएलएन को कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ का ओहदा दिया जाए। ये राज़ी हो गए थे, एग्री हो गए थे। ये खुद लिख रहे हैं, पीपल्स पार्टी लिख रही है कि राजा परवेज़ अशरफ उस कमेटी में इस बात पर राज़ी हो गए थे कि तैयार हो गए थे, राज़ी नहीं, तैयार लफ्ज़, तैयार हो गए थे कि 3 बड़े ओहदे तीनों पार्टियों को मिलने चाहिए, जिसमें पीएमएलएन को अपोजिशन लीडर का ओहदा देने की बात कर रही हैं। राजा परवेज़ अशरफ खुद तस्लीम कर रहे हैं कि वो राज़ी हो गए थे। अब बाद में क्या हुआ,
اچھا آگے دیکھیں، آگے لکھ رہے ہیں جی، لیکن سینٹ میں جس طرح سے یوسف رضا گیلانی کے 7 ووٹوں کو مسترد کیا گیا تو اس کے بعد صورتحال یکسر تبدیل ہو گئی۔ ہاں جی، راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ پیپلز پارٹی کا موقف ہے کہ قائد حزب اختلاف کا عہدہ جمہوری اصولوں، غیر جانبدار اور انصاف کے بنیادوں پر دینا چاہیے۔ اب یہ راجہ پرویز اشرف صاحب اپنے بیان میں جو جاری کرایا گیا ہے اس میں کہہ رہے ہیں کہ وہ راضی ہو گئے تھے کہ نون لیگ کو دیا جائے گا، لیکن جس طرح یوسف رضا گیلانی کے 7 ووٹ مسترد کیے گئے تو اس میں نون لیگ نے تو مسترد نہیں کرائے، پی ڈی ایم نے تو مسترد نہیں کرائے، نہ پریزائڈنگ افسر نے مسترد کیے، تو اس میں نون لیگ کا یا پی ڈی ایم کا کیا قصور، یہ بتائیں راجہ پرویز اشرف صاحب، یا پیپلز پارٹی بتائے اس میں کیا قصور ہے؟ تو نون لیگ کے ساتھ کمٹمنٹ کیوں توڑ رہے ہیں کہ بھائی پریزائڈنگ افسر آپ کے ووٹ 7 مسترد کرے، جس کا آپ نے عدالت میں بھی درخواست میں کہا کہ پریزائڈنگ افسر نے بدنیتی کی بنیاد پر، یہ عدالت میں کہا ہے فاروق ایچ نائک نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، کہ پریزائڈنگ افسر کیونکہ تعصب رکھتے ہیں پیپلز پارٹی کے حوالے سے، اس لیے انہوں نے بدنیتی کی بنیاد پر 7 ووٹ یوسف رضا گیلانی کے مسترد کیے۔ اور ادھر راجہ پرویز اشرف صاحب لکھ رہے ہیں کہ میں راضی ہو گیا تھا، تیار ہو گیا تھا نون لیگ کو یہ عہدہ اپوزیشن لیڈر کا دینے کے لیے، لیکن جس طرح گیلانی صاحب کے 7 ووٹ مسترد کیے گئے تو صورتحال یکسر تبدیل ہو گئی۔ بھائی کیسے کیوں تبدیل ہوئی؟ یوسف رضا گیلانی کے 7 ووٹ نون لیگ نے تو نہیں کیے نا، نون لیگ کے ساتھ کمٹمنٹ کیسے توڑ رہے ہیں؟ پی ڈی ایم نے تو نہیں کیا، پی ڈی ایم کے ساتھ کمٹمنٹ کیوں توڑ رہے ہیں؟ ایک بات۔ اچھا آگے چلتے ہیں، اب آج راجہ پرویز اشرف صاحب دوسری بات کر رہے ہیں جو اس میں بیان میں نہیں ہے۔ آج حامد میر کے ساتھ جو پروگرام میں یہ بات بھی نہیں کی، آج بالکل مکر گئے ہیں۔ آج کہہ رہے ہیں کہ جی میں ادھر گیا تھا ڈپٹی چیئرمین کے لیے بات کرنی تھی، اور کیونکہ چیئرمین ہمیں دیا گیا تھا، سربراہی اجلاس میں فیصلہ ہو چکا تھا، ڈپٹی چیئرمین کے لیے میں گیا تو بی این پی مینگل اور جے یو آئی 2 امیدوار تھے ڈپٹی چیئرمین کے لیے، تو میں نے کہا کہ جی آپ نے مہربانی کر کے آپ نے ہمیں چیئرمین دیا ہے، تو اب ڈپٹی چیئرمین پہ میں رائے نہیں دینا چاہ رہا، تو آپ جو رائے آپ کی ہوگی تو میں اس کے ساتھ جاؤں گا، یعنی چیئرمین آپ نے دیا ہے تو ہم فیصلہ ڈپٹی کا آپ خود کر لیں۔ تو میں گیا تھا ایکچولی ڈپٹی چیئرمین کے لیے، راجہ پرویز اشرف صاحب کہہ رہے ہیں، تو شاہد خاقان عباسی نے پھر تجویز دی، شاہد خاقان عباسی کی کہہ رہے ہیں کہ مجھے جو یاد پڑ رہا ہے، انہوں نے کہا کہ جی اپوزیشن لیڈر ہمیں دے دے۔ تو میں کیونکہ ایسی سچویشن نہیں تھی، راجہ صاحب کے الفاظ ہیں، ایسی سچویشن نہیں تھی تو میں یہ نہیں کر سکتا تھا، تو وہ پھر میں نے شاید دبے لفظوں میں احتجاج نب کہیں، پھر کہہ رہے ہیں کہ یا خاموشی میری کا کوئی اس طرح کا، مطلب گول کر گئے نا۔ تو حامد میر نے پوچھا کہ رائے صاحب آپ نے کمٹمنٹ نہیں کی تھی، 3 دفعہ سوال کر رہے ہیں، آپ نے کمٹمنٹ نہیں کی؟ رائے صاحب کہہ رہے ہیں جی کیا؟ بولا آپ نے کمٹمنٹ نہیں کی تھی ان کے ساتھ۔ بولا دیکھیں میں نے دوسرے دن شاہد خاقان عباسی کو فون کیا تھا، میں نے کہا جی مروت میں نے آپ کو ساتھ یہ بات نہیں کر سکا، تو یہ ہوا اس طرح، کیونکہ ہماری جماعت سنگل لارجسٹ پارٹی ہے تو یہ وہ وغیرہ وغیرہ۔ اب دوسرے دن والی بات اس بیان میں نہیں ہے، ایک بات۔ اور اب اس حامد میر کے پروگرام میں جو راجہ پرویز اشرف کے آپ سنیں گے، آپ یوٹیوب پہ جا کر سن سکتے ہیں، اس میں سے میسیج یہی کنوے ہو رہا ہے کہ انہوں نے کوئی کمٹمنٹ نہیں کی تھی، لیکن بیان میں خود کہہ رہے ہیں کہ میں تیار ہو گیا تھا، لیکن گیلانی ہار گئے۔ اب ادھر گیلانی کے 7 ووٹوں کا ذکر کر رہے ہیں، ادھر حامد میر کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ میں نے دوسرے دن ہی، ادھر کہہ رہے ہیں کہ گیلانی کے 7 ووٹ مسترد ہوئے جس طریقے سے، اسی لیے صورتحال تبدیل ہو گئی۔ حامد میر کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ میں نے دوسرے دن یعنی 9 مارچ کو جس دن کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، اس کے دوسرے دن یعنی 10 مارچ کو میں نے شاہد خاقان عباسی کو فون کیا تھا اور کہا تھا کہ مروت میں نے یہ بات نہیں کی، تو وغیرہ وغیرہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں، تو یہ تضاد یہ بھی آ رہا ہے۔ اچھا اب آ رہا ہوں میں میاں افتخار صاحب کے بیان پر، جو اسی دن پی ڈی ایم کا جو اسلام آباد میں واٹس اپ گروپ ہے بیٹ رپورٹرز کا، تمام ٹی وی چینلز، تمام اخبارات کے بیٹ رپورٹرز اس میں شامل ہیں، میاں افتخار حسین بھی شامل ہیں، اس میں بہت سارے اور بھی جماعتوں جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں ان کے لوگ بھی شامل ہیں۔ اچھا میاں افتخار حسین کا بیان اسی دن ہی 9 مارچ کو
پی ڈی ایم کے بیٹ رپورٹرز کے گروپ میں پڑا ہے، ابھی بھی پڑا ہے، وہ میرے پاس بھی آیا، ظاہر ہے میں بھی پی ڈی ایم کے بیٹ رپورٹرز کے واٹس ایپ گروپ میں ہوں۔ میاں افتخار جو ترجمان ہیں، جن کے لیے میرے سورسز یہ بتا رہے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی کے گھر پر دعائے خیر جو ہوتی ہے نا فیصلے کرنے کے بعد، بھائی دعائے خیر کراؤ، دعا ہی میاں افتخار حسین نے کرائی کہ جی ٹھیک ہے، نون لیگ کو اپوزیشن لیڈر ڈپٹی چیئرمین جے یو آئی، کیونکہ چیئرمین کا فیصلہ تو ایک دن پہلے 8 مارچ کو پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس کر چکا تھا، جس میں بلاول، مولانا اور مریم سب تھے، تو سب نے بریفنگ بھی دی، میں بھی موجود تھا وہاں پر، اور مولانا نے یہ الفاظ بریفنگ کے یہ ہیں مولانا کہ بھائی چیئرمین کا یوسف رضا گیلانی امیدوار ہوں گے، ڈپٹی چیئرمین اور اپوزیشن لیڈر کا جو عہدے ہیں، یہ اپوزیشن لیڈر کہا ہے ادھر مولانا نے کہ اپوزیشن لیڈر کے جو 2 یہ عہدے ہیں، اس کا فیصلہ کمیٹی کرے گی، اور کمیٹی ہم نے بنا دی ہے شاہد خاقان عباسی کی سربراہی میں، اس میں یہ ممبر ہیں، پیپلز پارٹی کی طرف سے راجہ پرویز اشرف ہوں گے، اور یہ کمیٹی کا اجلاس کل ہوگا، یہ بریفنگ دی گئی تھی۔ تو کمیٹی کا اجلاس ہوا ہی چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین اور اپوزیشن لیڈر کے لیے تھا۔ اب راجہ پرویز اشرف صاحب یہ بھی ڈنڈی مار رہے ہیں کہ جی میں تو گیا تھا ڈپٹی چیئرمین کے عہدے کے لیے مشاورت کرنے، جبکہ ایک دن پہلے بریفنگ میں بلاول صاحب بیٹھے ہیں، مریم صاحبہ بیٹھی ہیں، مولانا بریفنگ کر رہے ہیں، یہ تینوں اکٹھے بریفنگ دے رہے ہیں، اس میں میڈیا کو بتایا جا رہا ہے کہ کل کمیٹی جو بیٹھے گی، جو ابھی بنائی ہے، وہ ڈپٹی چیئرمین اور اپوزیشن لیڈر کے لیے بیٹھے گی۔ تو راجہ صاحب گئے ہیں صرف ڈپٹی چیئرمین کے لیے، اب کہہ رہے ہیں، اور ادھر بیان میں کہہ رہے ہیں کہ میں راضی ہو کے آیا تھا۔ اچھا، میاں افتخار کا بیان سناتا ہوں میں۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ پی ڈی ایم کے سیکرٹری اطلاعات میاں افتخار حسین کا بیان، اوپر یہ لکھا ہوا ہے۔ پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس میں قائم کردہ کمیٹی کا اجلاس آج منعقد ہوا۔ یہ 9 مارچ کا بیان میاں افتخار کا جو واٹس ایپ کے گروپوں میں شیئر ہوا ہے، پی ڈی ایم کے واٹس ایپ بیٹ رپورٹرز کے واٹس ایپ گروپ میں، کسی رپورٹر جو ایڈمن ہے ہمارا بیٹ رپورٹر، اس نے ڈالا ہے، لیکن میاں افتخار خود بھی موجود ہیں۔ اگر یہ میاں افتخار صاحب کا بیان نہ ہوتا تو میاں افتخار صاحب اسی دن یا دوسرے دن کسی بھی وقت وہ تردید کر سکتے تھے، بھائی میں نے تو یہ جاری نہیں کیا، وہ خود بھی موجود ہیں جب اس میں۔ بہت سارے اور لوگ بھی ہیں پی ڈی ایم کے، بڑے بڑے نام بھی ہیں، زاہد خان بھی ہیں، بہت سارے ہیں۔ اچھا، اس میں میاں افتخار صاحب کا بیان جو جاری ہوا ہے، اس میں کہہ رہے ہیں جی کمیٹی کو سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین اور اپوزیشن لیڈر کے عہدوں پر نامزدگیوں کی ذمہ داری سونپی گئی تھی۔ میاں افتخار کیا کہہ رہے ہیں، دوبارہ میں پڑھ رہا ہوں، کمیٹی کو سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین اور اپوزیشن لیڈر کے عہدوں پر نامزدگیوں کی ذمہ داری سونپی گئی تھی۔ اجلاس میں ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے لیے جے یو آئی فے کے امیدوار کو نامزد کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ جس طرح الفاظ ہیں میں وہی پڑھ کر سناتا ہوں۔ اچھا، دوسرا پیرا ہے کہ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ سینٹ میں قائد حزب اختلاف پاکستان مسلم لیگ نون سے ہوگا۔ یہ میاں افتخار حسین، ترجمان پی ڈی ایم۔ اچھا، اجلاس میں ملکی سیاسی صورتحال کا بھی جائزہ لیا گیا۔ میں پھر سے میاں افتخار صاحب کا بیان، یہ جملہ نون لیگ والا، اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ سینٹ میں قائد حزب اختلاف پاکستان مسلم لیگ نون کا ہوگا۔ اب مجھے بتائیں، یہ دوسرے دن ہے، یہ اسی وقت ہی 9 تاریخ کو تمام ٹی وی چینلز پہ چلا ہوگا نا، یقیناً چلا ہوگا۔ میں نے بھی رپورٹ کیا ہے، میں نے اس دن ویلاگ بھی کیا ہے کہ یہ میاں افتخار حسین نے یہ بیان جاری کیا ہے، یہ فیصلے ہو گئے ہیں۔ تمام ٹی وی چینلز پر چل گیا، تمام اخبارات میں دوسرے دن چھپ گیا یہ میاں افتخار حسین کا بیان۔ پیپلز پارٹی نے کوئی تردید کی، راجہ پرویز اشرف صاحب نے کوئی تردید کی کہ جی میاں افتخار صاحب نے غلط بیان جاری کیا ہے، کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہوا، کوئی تردید نہیں آئی۔ ریکویسٹ کرتے رہے کہ بھائی ہمیں دے دیں، بعد میں وہ جب گیلانی صاحب ہار گئے اس کے بعد، لیکن اس سے پہلے یہ فیصلہ برقرار تھا، تمام اخبارات میں، تمام ٹی وی چینلز پر چلتا رہا ہے، پوری دنیا گواہ ہے اس بات کا، کوئی تردید نہیں تھی، کوئی پیپلز پارٹی نے انکار نہیں کیا تھا، پیپلز پارٹی پہلے قائم تھی۔ گیلانی صاحب جب ہار گئے تو اس کے بعد پیپلز پارٹی نے پینترا بدلا اور ان کو کہا کہ جی اپوزیشن لیڈر دیں۔ اب راجہ پرویز اشرف صاحب جو خود جاری کر رہے ہیں بیان، اپنا ان کی جماعت کر رہی ہے ان کا بیان، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں راضی تو ہو کے آیا تھا جی،
لیکن گیلانی صاحب کے جس طرح ووٹ مسترد کیے گئے ساتھ، تو صورتحال یکسر چینج ہو گئی، تبدیل ہو گئی۔ اب بیان میں یہ کہہ رہے ہیں حامد میر کے ساتھ آج جو کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے تو دوسرے دن ادھر مروت میں ادھر خاموشی ہوئی میری، دبے لفظوں میں احتجاج کہیں یا احتجاج نہ بھی کہیں، تو میں بس دوسرے دن پہ میں نے فون کیا تھا، یعنی 10 تاریخ کو فون کیا تھا شاہد خاقان عباسی کو، ان کو کہا کہ جی مروت میں یہ بات میں نہیں کر سکا، تو یہ وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ اب پھر ڈنڈی مار رہے ہیں راجہ صاحب۔ تو پیپلز پارٹی دیکھیں، وہ سندھی میں اردو میں بھی کہاوت ہے کہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں، تو یہ پیپلز پارٹی وہ کام کر رہی ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے۔ میں پیپلز پارٹی کا بہت بڑا معترف رہا ہوں اچھے فیصلوں کا، لیکن غلط فیصلے ہوں گے تو غلط، اس کو تو میں کہوں گا کہ یار یہ غلط ہے۔ تو یہ جو میں نے پڑھ کے آپ کو سنائے ہیں موبائل میں، میاں افتخار حسین کا بیان، اس میں سے کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ پی ڈی ایم کی کمیٹی کیوں بنائی گئی تھی؟ مولانا فضل الرحمان بلاول صاحب اور مریم صاحبہ کی جو 8 تاریخ کی 8 مارچ کی جو بریفنگ ہے، اس میں آپ اٹھا کے یوٹیوب پہ پڑھی ہیں ساری چیزیں، اٹھا کے سن لیں۔ اس میں کیا کہا ہے؟ کمیٹی بنائی گئی ہے، کل کمیٹی کا اجلاس ہوگا، یہ کمیٹی اب ڈپٹی چیئرمین اور اپوزیشن لیڈر کا فیصلہ کرے گی۔ اور راجہ پرویز اشرف بھی یہ کہہ رہے ہیں، اس میں بھی میاں افتخار بھی کہہ رہے ہیں، سب مان رہے ہیں اب پینترا بدل دیا جی۔ میں تو گیا تھا ڈپٹی چیئرمین کے لیے، لیکن وہ مروت میں بول نہیں سکا، خاموشی سمجھے یعنی پتہ نہیں کیا۔ بہرحال مجھے بڑا انٹرسٹنگ لگا، میں نے کہا ضروری ہے آپ کے ساتھ کچھ حقائق ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔